دنیا میں چار طرح کے لوگ ہیں، میں اور آپ جتنے یہاں بیٹھے ہیں کسی ایک زمرے میں ضرور ہیں. اب ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ ہم کس گروہ میں ہیں، کس طبقے میں ہیں. فرمایا عبدن رزقہ اللہ مالاً وعلما، پہلا وہ شخص جس کو اللہ نے مال بھی عطا کیا ہے، علم و شعور بھی عطا کیا ہے، فہم و ادراک کی دولت بھی عطا کی. فہو یتقی فیہ ربہ، اور وہ اللہ سے ڈرتا ہے. علم جو دیا گیا ہے تو تقوی اس کی زندگی کا حصہ ہے، وہ مال کے معاملے میں بہت محتاط ہے. وہ یصل فیہ رحمہ، اور وہ صلہ رحمی کرتا ہے، رشتہ داروں کے حقوق کا خیال رکھتا ہے. وہ یعلم للہ فیہ حقہ، اور جانتا ہے کہ اس مال میں اللہ کا حق کیا ہے، اس کی زکوٰۃ بھی نکالنی ہے، عید آئی تو فطرانہ بھی نکالنا ہے، حج کا موسم ہے تو قربانی بھی پیش کرنی ہے، ضرورت مند حاجت مند میری دہلیز پہ آئیں، سوال کریں تو میں ان کے سوال کو پورا بھی کرنا ہے، جو مانگتا ہے اس کو بھی دینا ہے، جو عزت نفس کی وجہ سے مانگ نہیں سکتا لیکن ضرورت ہے اس کی، میں ڈھونڈ کے اس کی دہلیز تک پہنچنا ہے. فہذا بافضل المنازل، یہ شخص جس کے پاس مال بھی ہے، علم بھی ہے، اللہ سے ڈرتا بھی ہے، صلہ رحمی بھی کرتا ہے، مال کے حق کو بھی جانتا ہے، کائنات میں جو بہترین لوگ ہیں اس کا شمار ان بہترین لوگوں میں ہوتا ہے. وہ عبدن رزقہ اللہ علما، دوسرا وہ شخص جس کو اللہ تعالیٰ جل شانہ نے علم عطا کیا. ولم یرزقہ مالا، لیکن اس کے پاس مال و دولت نہیں ہے. فہو صادق النیۃ، لیکن بڑا سچی نیت کا شخص ہے. یقول، وہ کہتا ہے لو ان لی مالاً لعملتو بعمل فلان، اگر میرے پاس مال ہوتا تو جس طرح فلاں شخص نے اچھے کام کیے ہیں میں بھی یہ کام کرتا، میرے پاس مال ہوتا تو میں بھی مسجد تعمیر کروا دیتا، میرے پاس مال ہوتا تو میں مرکز مصطفیٰ کے لیے اپنی خدمات پیش کر دیتا، تجوریاں کھول دیتا، جو کام سالوں میں ہونا ہے مہینوں میں ہوتا. اور وہ سچی نیت سے اگر ہوتا تو کرتا بھی. کچھ لوگ ہوتے ہیں کہ نیت کرتے ہیں، جب آ جاتا ہے تو پھر کھسک جاتے ہیں، یہ کھوٹی نیت والے ہوتے ہیں. جب مال آتا ہے تو کہتے ہیں نہیں اس مال سے اور مال بنائیں گے پھر مال دیں گے، کچھ لوگ یہ سوچتے ہیں. بعد میں تھوڑے سے پیسے آئے وہ کہتے ہیں بس اس سے اور کاروبار کریں گے پھر اور پیسے، ہم ایک بار ہی سارا کر دیں گے، اور وہ ساری زندگی کر نہیں پاتے. اور جنہیں نصیب ہوتا ہے وہ مزدوری کے پیسوں سے بھی چار آنے پیش کر دیتے ہیں. اللہ اکبر. تو فرمایا کہ وہ سچی نیت کا ہے، اگر اس کو مال مل جائے تو وہ واقعہ ہی کر دے ایسا. تو فرمایا جب قیامت کے دن نامہ اعمال تولے جائیں گے یہ دونوں لوگ برابر ہوں گے. تیسرا شخص حضور نے ارشاد فرمایا وہ عبدن رزقہ اللہ مالاً ولم یرزقہ علما، تیسرا وہ شخص جس کے پاس مال بہت سارا ہے لیکن علم و شعور نہیں ہے، جہالت کی وجہ سے، علم نہ ہونے کی وجہ سے مال کو صحیح جگہ پہ خرچ نہیں کرتا اور رب سے ڈرتا بھی نہیں ہے، رشتہ داروں کے ساتھ سلوک بھی اس کا کوئی اچھا نہیں ہے، مال نے اس کو مغرور بنا دیا ہے اور مال کے حق کو بھی نہیں جانتا، اس مال کو خرچ کہاں کرنا ہے یہ بھی نہیں جانتا. فہذا باخبث المنازل، حضور نے فرمایا یہ خبیث ترین جگہ پہ کھڑا ہے. چوتھا شخص وہ جس کے پاس مال بھی نہیں ہے، جس کے پاس علم بھی نہیں ہے، اور وہ کہتا ہے اگر میرے پاس پیسے ہوتے تو میں فلاں کی طرح عیش و عشرت کرتا، میری بھی موجیں ہوتی، میرے میں کیا کمی ہے. تو وہ اس کی نیت کے ساتھ کھڑا ہو گیا. فَوِزْرُهُمَا سَوَاءٌ، اللہ کے محبوب فرماتے ہیں گناہ میں یہ برابر ہیں، یہ بھی اسی کی منزل میں ہے. اب میں اور آپ یہ دیکھیں کہ ان چار میں سے ہم کوئی ایک ضرور ہیں، ہم کہاں کھڑے ہیں. اگر پہلی دو منزلوں میں ہیں، پہلے دو طبقوں میں ہیں تو شکر کا سجدہ کیجئے، اور اگر دوسرے دو طبقوں میں ہے تو توبہ کرنے میں دیر نہ کیجئے، رجوع اللہ کیجئے. اللہ اکبر. تو اللہ کی راہ میں مال خرچ کرنا یہ خوش نصیب لوگوں کا مقسوم ہوا کرتا ہے.